आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। सैयद मिराज अली से इलाकाई खबरें सुनिए। पेश है ख़ास खबरों की सुर्खियाँ। रियासत की नई हाउसिंग पॉलिसी का ऐलान, हाउसिंग सेक्टर में 70,000 करोड़ रुपए की सरमायाकारी मुतवक्के। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के रुकन असम्बली छगन भुजबल रियासती काबीना में शामिल। दहशतगर्दी के खिलाफ भारत के मौक़िफ़ से आगाह करने के लिए श्रीकांत शिंदे की क़यादत वाला वफ़द आज 4 मुल्कों के दौरे पर रवाना होगा। बुजुर्ग माहिर फ़ल्कियात जयंत नारड़ीकर और एटॉमिक एनर्जी कमीशन के साबिक़ सदर डॉक्टर M.R. श्रीनिवासन का इंतकाल। और कोकन के साहिल पर कम दबाव का पट्टा तैयार होने से आज और कल मराठवाड़ा में ज़ोरदार बारिश का इम्कान। अब खबरें तफसील से। हुकूमत ने रियासत की नई हाउसिंग पॉलिसी का ऐलान कर दिया है। गुज़िश्ता रोज़ होने वाले काबीना के इजलास में इस हवाले से फ़ैसला किया गया। मेरा घर मेरा हक़ इस पॉलिसी का नारा है। इस पॉलिसी के तहत झोपड़पट्टियों की बहाली से लेकर बादाबादकारी तक के एक जामे मंसूबे पर अमल दरामद किया जाएगा। वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस ने बताया कि इस पॉलिसी के तहत कम आमदनी वाले शहरी, बुजुर्ग शहरी, ख़वातीन, सनती मज़दूरों और तलबा की मखसूस ज़रूरियात को ज़ेर गौर लाया जाएगा। रियासती हुकूमत ने 2030 तक मुआशी तौर पर पसमानदा तबक़ात और कम आमदनी वाले शहरियों के लिए 35 लाख मकानात तामीर करने का हदफ मुकर्रर किया है और आम आदमी की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए हर ज़मरे के लिए खुसूसी इक़दामात किए हैं। इस पॉलिसी से हाउसिंग शोबे में 70,000 करोड़ रुपए की सरमायाकारी मुतवक्के है। वज़ीर आला ने बताया कि इस पॉलिसी के तहत हर किस्म की स्कीमों को महा आवास पोर्टल पर जमा किया जाएगा। काबीना के इजलास में बायोमेथेनेशन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए कंप्रेस्ड बायोगैस प्रोजेक्ट के क़याम के लिए महानगर गैस लिमिटेड कंपनी को मुंबई के देवनार में रियायती शरह पर अराज़ी देने का फैसला भी लिया गया। साथ ही सनती शोबे की पॉलिसी की मुद्दत ख़त्म होने की वजह से ज़ेर इल्तिवा 325 तजावीज़ को भी काबीनी इजलास में मंजूरी दी गई। इससे 1,0655 करोड़ रुपए की सरमायाकारी के साथ 93,317 रोजगार पैदा होने का इम्कान है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के रुकन असम्बली छगन भुजबल को कल रियासती काबीना में शामिल कर लिया गया। गवर्नर C.P. राधाकृष्णन ने भुजबल को ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाया। इस मौके पर वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस, नायब वज़ीर आला एकनाथ शिंदे और अजीत पवार मौजूद थे। बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता बुजुर्ग माहिर फ़ल्कियात और साइंसी अदीब जयंत नारड़ीकर कल पुणे में इंतकाल कर गए। वो 86 बरस के थे। फ़ल्की तबैयात में नारड़ीकर के काम दुनिया भर में मशहूर हुए। कैम्ब्रिज UK से डॉक्टरेट और रैंगलर की डिग्रियां हासिल करने के बाद जयंत नारड़ीकर ने 1972 में मुंबई के टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्च इदारे में शोबे फ़ल्कियात के सरबराह का ओहदा संभाला। 1988 में वो पुणे में बैनुल यूनिवर्सिटी मरकज़ बराए फ़ल्कियात और फ़ल्की तबैयात के डायरेक्टर मुकर्रर हुए। नारड़ीकर को इल्म फ़ल्कियात में नुमाया कामों के लिए टायसन मेडल और स्मिथ अवार्ड जैसे आलमी एजाज़ात से भी सरफराज किया गया। साथ ही फ़ल्कियाती शोबे में गिरां क़द्र खिदमात के लिए उन्हें आला तरीन एजाज़ पद्म भूषण और पद्म विभूषण से भी नवाजा जा चुका है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने डॉक्टर नारड़ीकर के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है, जबकि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपने ताज़ियती पैगाम में कहा कि इल्म फ़ल्कियात में नारड़ीकर का अहम नज़रियाती काम आने वाली नस्लों के लिए रहनुमा साबित होगा। गवर्नर C.P. राधाकृष्णन, वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस, नायब वज़ीर आला अजीत पवार और एकनाथ शिंदे ने भी नारड़ीकर को ख़िराज अक़ीदत पेश किया। मुल्क के सिविल न्यूक्लियर एनर्जी प्रोग्राम के अहम सुतून और एटॉमिक एनर्जी कमीशन के साबिक़ चेयरमैन डॉक्टर M.R. श्रीनिवासन कल तमिलनाडु में इंतकाल कर गए। उनकी उम्र 95 बरस थी। डॉक्टर श्रीनिवासन भारत के सिविल न्यूक्लियर एनर्जी प्रोग्राम के मेमार के तौर पर जाने जाते हैं। श्रीनिवासन डॉक्टर होमी भाभा के साथ मुल्क के पहले न्यूक्लियर रिएक्टर अप्सरा की तख्लीक में शामिल थे। श्रीनिवासन को एटमी तवानाई के शोबे में उनकी बेमिसाल खिदमात के लिए पद्म विभूषण अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है। ये खबरें आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर से नशर की जा रही हैं।
پاکستان کی زیر سرپرستی کی جانے والی انتہا پسندانہ کارروائیوں کے خلاف بھارت کے موقف کو دیگر ممالک کے سامنے پیش کرنے کے لیے تشکیل کردہ وفود میں سے پہلا وفد آج اپنے دورے پر روانہ ہو رہا ہے۔ شیو سینا کے رکن پارلیمان شری کانت شندے کی قیادت میں یہ وفد متحدہ عرب امارات، لائبیریا، کانگو اور سیئرا لیون کا دورہ کرے گا۔ آپریشن سندور کی کامیابی کے اعزاز میں کل لاتور ضلع میں شیو سینا کی جانب سے ترنگا پرچم ریلی نکالی گئی۔ اوسا اور نیلنگا تعلقے کے گرہاڑ گاؤں میں نکالی گئی ریلی میں شہریان نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سابق وزیر اعظم راجیو گاندھی کی برسی اور وطن پر اپنی جانیں قربان کرنے والے شہید فوجیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے کانگریس پارٹی کی جانب سے آج چھترپتی سمبھاجی نگر میں ترنگا یاترا نکالی جائے گی۔ شہر کانگریس کمیٹی نے بتایا کہ اس ترنگا یاترا کا آغاز صبح 9:30 بجے شاہ گنج میں مہاتما گاندھی کے مجسمے سے ہوگا۔ آپریشن سندور میں بھارتی فوج کی بہادری و شجاعت اور حکومت کے جرأت مندانہ فیصلے کی ہر جانب سے ستائش کی جا رہی ہے۔ دھاراشیو ضلع کے تلجا پور کے سابق فوجی دتا نوگیرے نے بھی اس مشن کی ستائش کرتے ہوئے حکومت اور فوجیوں پر فخر کا اظہار کیا ہے۔ مہاراشٹر تیرانگاہ ترقی کمپنی کی صدر اور مینیجنگ ڈائریکٹر سواتی پانڈے نے کل ناندیڑ ایئرپورٹ کے احاطے کا معائنہ کیا اور صنعتی ترقیاتی کارپوریشن کے اعلیٰ عہدیداران کے ساتھ ایک میٹنگ کی۔ ناندیڑ تیرانگاہ کو جلد ہی مہاراشٹر ایئرپورٹس اتھارٹی کو منتقل کر دیا جائے گا۔ انہوں نے اس موقع پر صنعتی ترقیاتی کارپوریشن کو آئندہ 3 ماہ میں تیرانگاہ پر مختلف سہولیات کو بہتر بنانے اور ضلع انتظامیہ کو ہوائی اڈے پر موجود غیر مجاز تعمیرات کو ہٹانے کے لیے اقدامات کرنے کی ہدایات بھی دی۔ ونچت بہوجن آگھاڑی کے سربراہ پرکاش امبیڈکر نے تنقید کی ہے کہ ریاست میں کوئی حزب مخالف جماعت نہیں ہے اور ونچت آگھاڑی کو چھوڑ کر تمام ہی سیاسی جماعتیں حکمراں محاذ کے ساتھ ہے۔ وہ کل لاتور میں پارٹی کارکنان کے اجلاس کے بعد صحافیوں سے بات کر رہے تھے۔ آپریشن سندور کے سلسلے میں مودی حکومت کی تعریف کرنے پر پرکاش امبیڈکر نے بزرگ رہنما شرد پوار کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ پوار بی جے پی کے حامی بنتے جا رہے ہیں۔ ریاست میں متعدد مقامات پر کل موسلا دھار بارش ہوئی۔ ممبئی اور پونے میں گزشتہ شام زوردار بارش ہوئی، جبکہ چھترپتی سمبھاجی نگر شہر میں بھی نصف شب طوفانی بارش ہوئی۔ جالنا شہر سمیت ضلع کے بیشتر علاقوں میں کل تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش ہوئی۔ ہمارے نمائندے نے بتایا کہ تیز ہواؤں کے باعث کئی مقامات پر درخت جروڑ سے اکھڑ گئے، جبکہ بعض مقامات پر بجلی کے کھمبے بھی گر پڑے۔ دریا اثنا کوکن کے ساحل پر کم دباؤ کا پٹا تیار ہونے کے سبب ریاست بھر میں بارش کی پیشن گوئی محکمہ موسمیات نے کی ہے۔ آج چھترپتی سمبھاجی نگر، بیڑ اور دھاراشیو اضلاع میں بارش کا اورنج الرٹ، جبکہ جالنا، پربھنی، ہنگولی اور ناندیڑ اضلاع کے لیے یلو الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے مانسون سے متعلق پیشن گوئی کے پیش نظر چھترپتی سمبھاجی نگر کے ڈویژنل کمشنر دلیپ گاوڑے نے سبھی متعلقہ محکمہ جات کو موسم باراں کے دوران مشنری کو تیار رکھنے کی ہدایات دی ہیں۔ وہ کل قبل از مانسون تیاریوں کے حوالے سے علاقائی سطح کے جائزاتی اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ گاوڑے نے سماوی آفات کے دوران ہنگامی حالات میں شہریوں کو بروقت امداد کی فراہمی کو یقینی بنانے کی منصوبہ بندی کرنے کی ہدایت بھی دی۔ بیڑ شہر سے بہنے والی بندوسرا ندی کے دامن میں صفائی اور ندی کی گہرائی بڑھانے کے کاموں کا کل رکن اسمبلی سندیپ کھیرساگر نے افتتاح کیا۔ ندی کی گہرائی میں اضافہ کرنے کے اس کام سے شہریوں کو حاصل ہونے والی راحت پر اطمینان کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ ریاست کی نئی ہاؤسنگ پالیسی کا اعلان، ہاؤسنگ سیکٹر میں 70,000 کروڑ روپے کی سرمایہ کاری متوقع۔ راشٹروادی کانگریس پارٹی کے رکن اسمبلی چھگن بھجبل ریاستی کابینہ میں شامل۔ دہشت گردی کے خلاف بھارت کے موقف سے آگاہ کرنے کے لیے شری کانت شندے کی قیادت والا وفد آج 4 ملکوں کے دورے پر روانہ ہوگا۔ بزرگ ماہر فلکیات جینت ناراڈیکر اور ایٹامک انرجی کمیشن کے سابق صدر ڈاکٹر ایم.آر. شرینیواسن کا انتقال، اور کوکن کے ساحل پر کم دباؤ کا پٹا بننے سے آج اور کل مراٹھواڑہ میں زوردار بارش کا امکان۔ اس کے ساتھ ہی علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔ اس کے بعد ہمارے مرکز کا اگلا مراٹھی بلیٹن صبح 11 بجے نشر ہوگا۔